السلام علیکم صاحب. السلام علیکم. جی کیا تکلیف تھی جناب یہاں پہ آپ ہاسپٹل آنے سے پہلے؟ آپ کو پیلز کا بہت پرابلم تھا. پیلز کا بہت پرابلم تھا کیا؟ بہت درد تھا آپ کو؟ بہت درد تھا, بیٹھ نہیں سک رہا تھا. بیٹھ نہیں سک رہا تھا تو اب یہاں پہ آئے. آنے کے بعد ہجامہ کرے آپ کو, ہجامہ 8 پوائنٹس لگائے آپ کو. تو آپ کر کے کتنی دیر ہوا, کتنی دیر ہو رہا کر کے آپ کو؟ 15 منٹ ہو رہا نا. تو کتنا فائدہ ہے آپ کو؟ تو آپ پورا ٹریٹمنٹ کروائیے اس کا تو صحیح ہو جائے گا. تو جو گندا جو خون ہوتا تھا نا وہ سب نکل گیا آپ کو. تو انفلمیشن کم ہونے کی وجہ سے درد کم ہو گیا آپ کو. تو یہ ہجامہ سے اتنا جلدی افیکٹ ہوتا, کوئی دوا سے آپ کو اتنا افیکٹ نہیں ہوتا. کتنے دن سے دوا کھا رہے تھے آپ؟ کچھ بھی دوا نہیں تھا, نہیں کھایا تھا. کل کتنے دن سے درد ہے یہ؟ یہ نزی نزی کے 4-5 سال تھا. 4-5 سال سے بلیڈنگ تھا پہلے. اچھا اچھا. 3 دن سے بہت پین آنا شروع ہو گیا. پین سے؟ پین کلر کچھ بھی نہیں کھایا؟ کچھ بھی نہیں. نہیں کھایا آپ 3 دن سے؟ کچھ بھی نہیں کھایا. اچھا. تو صرف ہجامہ کرائے تو آپ کو 90% کم ہے. شکریہ.